अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो ये सब साथी आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ लें। आऊज़ु औज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश मिनश शैतानिर अऊज़ु शैतानिर रजीम। रजीम। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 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 अच्छा, अब ये है कि जो साथी इस वक्त पढ़ लिया है ना, इनको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है बिस्मिल्लाह पढ़ने की। तो उसमें जब हम तर्जमा करेंगे तो पहले तो मुझे आपसे ये पूछना है, जो हमारे साथ साथी मौजूद हैं इस वक्त, जी सर। कि कहीं मुझे ऐसे लग रहा है कि हम आपके ज़्यादा तो नहीं पढ़ रहे कि भी इतना लोग आप बर्दाश्त नहीं कर सकते और हम ज़्यादा पढ़ रहे हो। नहीं सर, पढ़ तो थोड़ा ही रहे हैं। अतर फारूक भाई आपसे आज पहले बताएं ये कि आपने ये सबक याद किया था, आज पढ़ा था या नहीं, आपको वक्त मिला, सेमिनार में थे? सर वो दोहराई नहीं कर सका। दोहराई नहीं ना कर सके, मेरा ख्याल है यही चीज है। गुलाम सरवर साहब, आपकी क्या राय है? जी सर, नहीं ज्यादा तो नहीं पढ़ रहे। दुराई में मतलब है रकू एक, बाकी तो 2-3 आयतें ही होते हैं जो पढ़ते हैं हम। अच्छा, तो मतलब ये ज्यादा नहीं है। नहीं मुश्ताक नहीं, मुगल ज्यादा साहब, नहीं। ठीक है, लेकिन आज दोहराई रह गई है। नहीं आज तो रह गई है। मैं अमूमी तौर पर कह रहा हूँ कि कहीं एहसास ये होता हो कि हम अपना जितने कैपेसिटी है उससे ज्यादा पढ़ रहे हैं, बस मैं इतना सवाल पूछ रहा हूँ। वरना तो यह है कि इस वक्त आके हमें रुकू रुकू भी हमने ये पढ़ा है पहले, और लोग इतने मुनासिब भी है। शार्प हो जाते हैं कि वो तर्जमा करते जाते हैं। मुनासिब ही है सर, मुश्किल नहीं है। मुनासिब है ना? हाँ अच्छा, जी। तो हम एक दफा ऐसा करेंगे कि इस तबर्रअल्लज़ीन तुबिऊ यहाँ से दोबारा दोहरा लेंगे भी यहाँ वमाहुम बिखारिजीन मिनन नार, इसलिए कि आप साथियों की ये रिवीजन हो जाए। तो जी जी। नम्रा बेटी आप करेंगी जरा, सुन रही है? अंकल मैं कर रही हूँ। इस तबर्रा अल्लज़ीन तुबिऊ, जब बेजार हो जाएंगे वो लोग जिनकी पैरवी की गई, मिनल्लज़ीन तबाऊ, उन लोगों से जिन्होंने पैरवी की, वराअबुल अज़ाब, और वो अजाब को देखेंगे, वतक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब, उनसे तमाम ताल्लुक टूट जाएंगे। और बिल्कुल ठीक है, उनसे तमाम ताल्लुक टूट जाएंगे या उनके दरमियान तमाम ताल्लुक टूट जाएंगे। सही है, कोई जी किसी के काम नहीं आएगा। माशाल्लाह। मसूद साहब, आप लोग बड़े खूबसूरत तरीके से पढ़ा करें। और मैं करूं। और कहेंगे वो लोग जिन्होंने पैरवी की, लो अन्ना लन्ना, कर्रतन कर्रतन, तक पढ़ी। लो अन्ना लन्ना कर्रतन, काश के हमारे लिए हो दोबारा वापस लौटना। जी, काश हमारे लिए दुनिया कर लें, दुनिया में वापस लौटना होता। जब काश होता है ना तो उसके आखिर में ता या ते यही आता है। काश हमारे लिए काश दुनिया हमारे कर लिए लें, दुनिया दुनिया में में वापस लौटना होता। फना तबर्रा मिनहुम, तो हम इनसे बेजार होते। कमा तबर्रा मिन्ना, जैसा कि ये हमसे बेजार हुए हैं। ये किसके मानी है? ये तो वैसे मैं लगाया अपनी तरफ से। नहीं, तबर्राऊ, जैसा कि वो तबर्राऊ, ता जो है ये उसका हिस्सा है, माजी है, ये वाव अलिफ निशानी है आखिर में जमा की, तो जमा वाव अलिफ वो ही होगा जैसा कि वो हमसे बेजार हुए हैं। हुए। जी,
कज़ालिक का युरी नहीं, हिमुल ये मोहब्बत कह रहा था मेरा ख्याल है। जी जी सर। मोहब्बत जी आप सर। बड़े इत्मीनान से करना है, गलती नहीं निकाल जी सर। करनी। कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु अमालहुम हसरातिन अलैहिम। जी सर। का इसी तरह युरीहिमुल्लाहु आप पढ़े अल्लाह पढ़े उन्हें पहले पढ़े आयत भी पढ़े। कज़ालिका इसी तरह युरीहिमुल्लाहु अल्लाह उन्हें दिखाएगा अमालहुम उनके अमाल। इसी तरह अल्लाह उन्हें उनके अमाल दिखाएगा हसरातिन अलैहि हसरातिन हसरत हसरत बनाकर अलैहिम उन पर। इसी तरह अल्लाह उनके या कर अमाल लें कि वो उन अमाल पर जी हसरत करेंगे। वैसे तो ये है कि हसरातिन अलैहिम, उन पर हसरत चाहिए होगी, तो वो उन पर हसरत करेंगे, ये कर लें जी। और वो उन पर करेंगे वमा हुम और वो ये नहीं हसरत एक नहीं है, हसरात है, तो असल में हसरतें तर्जमा इसका जो आएगा। हमने कल तो अफसोस नहीं यहाँ किया था सर, जी अफसोस नहीं किया था हमने हसरात सही है, का। अगर ये किया था तो वो ठीक है, ठीक है। ऐसे मेरे ख्याल से हसरात पशमानी अलैहिम, होता है। उन पर अफसोस छाया हुआ होगा, फिर कर ले उन पर अफसोस छाया हुआ होगा। क्या वमा हसरत छाई होगी, मेरा ख्याल है। तो इसको रिवाइज कर लेते हैं। जी हसरत कर हसरत लें। का हसरत ही है, ये जरा ज्यादा बेहतर रहेगा कि इसमें से हम अखज कर सकते हैं। तो हम इसको कहते हैं कि हसरात अलैहिम, उन पर हसरतें छाई होंगी, ये कर लेते हैं हसरातिन अलैहिम उन पर हसरतें छाई होंगी। वमा जी। हुम अब ये लिखा हुआ कहीं नहीं होगा आपका, वहां जहाँ से कहीं पढ़ेंगे तो मैंने कम राजम को मैं देखा है, तो हर तर्जमा अलग होगा। आपने क्या करना है कि जो लफ्ज दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि हसरात है, तो हमने आज उसका कर लिया हसरतें अलैहिम जी, उन पर उन पर क्या होगा हसरतें, फिर आपने पास से लगा रहे हैं छाई होंगी जी उन पर जी जी। हसरातिन अलैहिम उन पर हसरतें छाई होंगी। वमा हुम और वो नहीं बिखारिजीना निकलने वाले हैं मिनन नार आग और वो निकलने आग वाले से हैं तो नहीं ना, ये बेटा कियामत का वक्त है। निकलने वाले और वो निकलेंगे। लेंगे और वो और आग वो से नहीं निकलने वाले होंगे मिनन नार, आग से, और वो और आग से वो निकलने वाले नहीं होंगे। और वो आग से अब निकलने वाले कैसर नहीं। भाई आप जरा तर्जमा इसका करें यहाँ तक, और जो हमने किया उसको ध्यान में रखते हुए, कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु अमालहुम हसरातिन अलैहिम जी। और इसी तरह अल्लाह उनको उनके अमाल दिखाएगा हसरातिन अलैहिम, उन पर हसरतें छाई होंगी। वमा हुम बिखारिजीना मिनन नार, और वो नहीं है आग, नहीं होंगे आग से निकलने वाले, और वो आग से हाँ निकलने जी वाले बस, नहीं होंगे। हाँ जी ठीक है। और वो आग से निकलने वाले नहीं होंगे। जी मैं दोबारा आपको ये कहूंगा कि तर्जमों को मत देखें, तर्जमों को मत देखें। जी, इससे बहुत आपका कंफ्यूजन अपने बन पास जाती है, इससे बड़ी जी कंफ्यूजन नहीं, सर वो क्रिएट कंफ्यूजन होती है। इतनी पड़ेगी आपको कि 8-10 तराजम क्या, मुझे तो 20 तर्जमे पता है कि भाई, और हर एक का अलग अलग है। आपके पास सामने उसूल है, आपने ग्रामर पढ़ी हुई है। खारिज का खारिज ही हम कर रहे हैं, निकलने वाला कर रहे हैं। हालांकि तर्जमा वहां लिखा होगा कि वो आ, आग से नहीं निकलेंगे, यही लिखा हुआ होगा। अब यखरुजु नहीं है, यहाँ है खारिजीना, निकलने वाले, तो ये मुस्तकबिल का सीगा बन जाता है, और वो आग से निकलने वाले नहीं होंगे। अच्छा आगे हम चलते हैं इंशाल्लाह, लेकिन एक चीज की तरफ मैंने आप साथियों की तवज्जो दिलानी है, और वो ये है कि अरब लोग जो हैं, जब इन कुरान मजीद को पढ़ते हैं, तो हमने रमजान शरीफ में
लोगों को वो कहते हैं टाइम मारता हुआ। पीछे आगे के कुरान मजीद होता है, पीछे लोग जो जिनको समझ आ रही होती है वो पूरी शिद्दत से रो रहे होते हैं, पूरी शिद्दत से आहें भर रहे होते हैं कि पता नहीं क्या होगा। तो ये चीज जो है ना, ये अपने ऊपर लागू करें हम सारे। हम अरब तो नहीं है, लेकिन यह है कि अब हमें तर्जमा आ गया है, तो तर्जमे को पढ़ते हुए 1 मिनट की तरह नीचे करें। मतलब पढ़ते हुए भी, मतलब मैं आपको पढ़ के दिखाता हूँ यहाँ थोड़ा सा। वक़ाल अल्लज़ीना तबऊ लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रा मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु आमालहुम हसरातिन अलैहिम वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार। मतलब जब पढ़ रहे हो तो हमें इसका लहजे का पता हो और किस तरीके से हमने उतार चढ़ाव करना है, इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो ये जरूर आएगा। ये ना समझे कि आप ये काम करेंगे जो मैं कह रहा हूं तो आएगा नहीं। आंख जब अल्लाह ताला आपने के जो पढ़ा सामने, आपने समझ आ रहे हैं। जी बिल्कुल। और एक चीज ज़हन में रख लें कि अगर अल्लाह के सामने आप खशियत का नहीं ना आ रही तो खशियत की एक्टिंग करें। अल्लाह के सामने एक्टिंग करेंगे इस वजह से कि बाद में मेरे आंखों से आंसू जारी हो जाएं, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जिस शख्स के खशियत का एक आंसू इंसान को जहन्नम की आग से बचा लेगा, मफहूम है उस हदीस का। अल्लाह से डर के मारे आंख के अंदर अगर एक आंसू भी आ जाए तो वो बंदा जहन्नम के अंदर नहीं जाएगा। रसूल पाक की हदीस का मफहूम मैं आपको बता रहा हूँ। और ये खुद ब खुद आना ये तभी आएगा कि जब पीछे समझ होगी कि हम क्या पढ़ रहे हैं। हम जहन्नम की बात कर रहे हैं, दुनिया की बात कर रहे हैं, और उनकी बात कर रहे हैं कि भी जिनको पेशवा और पीछे जो पैरोकार हैं उनकी। ये किस तरीके से अपना तजज़िया आदमी करे कि हम कितने लोग हैं। मतलब इसमें बजाय इसके कि हम दूसरे पेशवा समझें, सबसे पहले अपना नफ्स ही कर लें। सबसे बड़ी चीज कि अपना नफ्स हमने क्या कर दिया हुआ है, उसकी ताबेदारी कर रहे हैं, अल्लाह की ताबेदारी नहीं कर रहे। तो ये तो हमारे पास है। क्या ख्याल है? जी बिल्कुल जी सही फरमाया सर। ये हमारा नफ्स हमारे खिलाफ हो जाएगा। ये मैं आपको सूरह यासीन की बातें बता रहा हूं कि अल्लाह ताला मुंह के ऊपर मोहर लगा देगा, और ये जो हमारे हाथ हैं, ये पाँव हैं, और ये जितनी भी चीजें ये बोलना शुरू कर देंगी हमारे खिलाफ। तो ये नफ्स हमारा जो अंदर है ये हमारे खिलाफ बात करेगा कि या अल्लाह तूने तो ताबेदार पैदा किया था, लेकिन इसने मुझे तुम्हारे मुताबिक बना दिया, सारी तुम्हारे खिलाफ बना दिया। तो अब आगे चलते हैं। अब जो इस रुकू का मौजू है वो ये है कि हिलाल और हराम, इसकी अहमियत क्या है, और कौन अथॉरिटी है जो हिलाल और हराम कर सकती है, कौन सी चीज हिलाल है और कौन सी चीज हराम है। हुआ ये था कि जो उस वक़्त के यहूदी उलमा थे, रबी कह ले उनको, या उनके जो भी आइमा इकराम थे, वो चीज़ों को छुपाते थे और लोगों को खुश करने के लिए लोगों को जो चीज़ अच्छी लगती थी उसको हिलाल कर देते थे, जो चीज़ बुरी लगती थी जी वो उसको हराम मतलब कर देते थे। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब ये सारा दीन मतलब यहाँ पहुंचा तो कुरान मजीद ने उनको बताया कि ये तो लोगों ने अपने पास से चीजें हिलाल और हराम कर दी हैं, जो कि वो कौन लोग हैं, जो शैतान के कदमों पर चलने वाले लोग हैं। तो अब इसको ज़हन में रखते हुए पढ़ते हैं, या अय्युहन्नासु, क्या तर्जमा होगा? लोगो ए लोगो। अब ईमान वालों को नहीं बता रहा अल्लाह, पूरी दुनिया के लोगों को बता रहा है। अब मुझे बताएं, कुलू आप पढ़ चुके हैं पहले, खाओ खाओ खाओ, मिम्मा
फिल आर्दी जो- मिम्मा, जमीन में से जमीन जो में से जमीन में मिम्मा है, जो जमीन में उस है, चीज में से, फिल आर्दी जो जमीन में है, मिम्मा फिल आर्दी उस चीज में से जो से जो जमीन में है, जमीन में से है कह दें, और वो क्या हो, दो सिफात हो उसके अंदर, हलालन, हलाल हलाल हलाल, हलाल हो, तय्यबन, तय्यबन और का पाक मतलब है पाक, पाक, पाक जी। दो चीजें हैं खाने के लिए, एक तो वो चीज हलाल होनी चाहिए, दूसरा है पाक होनी चाहिए। मुमकिन है कोई चीज हलाल ही हो और उसके अंदर कोई नापाकी पड़ जाए तो आप वो नहीं खाएंगे, इसलिए कि वो तैयब नहीं रहेगी। तैयब का मतलब है पाक, पाक के अंदर सफाई भी आ जाती है, सुथराई भी आ जाती है, खूबसूरती भी आ जाती है। तैयब का मतलब ही है, ताबा से निकला है ये देखिए, ताबा का मतलब होता है खुश होना। तैयब का मतलब है जिसको देख के आदमी खुशी महसूस करे, ये इसके असल मानी है तैयब। जी समझ आ गई है? जी तो अब सर। मेरा जी। ख्याल है कि यहाँ खास तौर पर जो हिलाल और हराम उस वक्त के लोग या आज भी लोग जो हैं वो खंजीर का गोश्त खाते हैं या ज़बह करके नहीं खाते, बल्कि मुर्गी को यूं मरोड़ देंगे और वो कट जाएगा उसका सर और वो खा लेंगे। जी ऐसा है या नहीं है? जी सर। जी है, उधर है। एक चीज ये, दूसरी चीज ये है कि कमाई आपकी हिलाल की हो और उस कमाई से वो चीज खरीदें जो कि जमीन से आई है, तो वो कमाई हिलाल भी यहाँ ये हो सकता है। तो आप बहरहाल इतना तो करो जो यहाँ तक पढ़ा है, या अय्युहन्नासु, दोबारा पढ़े जरा मिलके, लोगो ए लोगो, कुलू खाओ खाओ, मिम्मा वो उस चीज उसमें से में से उन चीजों में से, फिल उन आर्दी चीजों में जो जमीन जो में हलाल है, जमीन में है, जो जमीन में से है, कह लो जो जमीन में है, में से भी कर जमीन वाला पहला जी, जो हलालन जमीन तो में ये से बन, है, हलाल हलालन पाक भी तो हो ये और बन, पाकीज़ा भी पार हो। और पाक। हलाल और पाक, बाकी जितने भी जो जमीन में से ही हैं और वो नापाक भी हैं हराम भी हैं, ऐसा है ना। अगर जी। गाय भैंस और बैल ये जितने भी है ये हिलाल हैं तो जमीन में ही है ना जी सर। जी, और खंजीर नहीं और विचत कौवा है, और बाकी जो चीले हैं वो भी जमीन से ही चीजें पाक खाती है। हैं और बनती हैं। तो उसमें से बताया कि जो हलाल तय्यबन, पाक पकीज़ा, हलाल और पाक, पाक। तो मेरा हिलाल और पाक। पाक। अब आगे नहीं का सीगा आ जाता है, वला तत्तबिउ, और पैरवी नहीं मत हाँ करो। पैरवी करो, पैरवी करो, मत करो, और ना पैरवी करो। बड़ा मुझे खुशी होती है कि आप खुद तर्जमा करते हैं, वला तत्तबिउ, तुम पैरवी ना करो। मत करो। खुतुवात जमा है या वाहिद है? सर जमा जमा है। तो आज जमा है। जमा है। किसकी जमा है? खुतवा, खुतवा कहते हैं। खुतवा का रास्ते मतलब है कि जब चलते हुए एक पाँव लगाते हैं और आगे दूसरा पाँव लगाते हैं तो दरमियान वाली जगह जो होती है उसको खुतवा कहते हैं। एक या ये भी है कि जो पाँव का निशान है उसको भी खुतवा ही कहते हैं। खुतवात शैतान, क्या मतलब है? शैतान शैतान के के कदमों की, शैतान कदमों के की, शैतान के कदमों की। वला तत्तबिउ खुतवात शैतान का मतलब क्या है? शैतान के, और शैतान के शैतान के कदमों कदमों की की पैरवी ना करो। ये ना करो। बिल्कुल ठीक है कि जिधर शैतान ले जा रहा है कि भाई कोई बात नहीं है, इंग्लैंड में आए हुए हो यहाँ और यहाँ जिस किस्म की भी चीजें मिलती हैं खाओ, वहां भी जाके एहतियात करनी है। चीज वही होगी, मिलेगी आपको। दुनिया का कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ से नहीं मिलती, लेकिन जिस जगह पे नहीं मिलती वहां भी अल्लाह ताला ने इंसान को बताया है कि क्या करना है। और शैतान के बारे में अल्लाह ताला ने कहा कि इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। इसके अंदर कौन सा लफ्ज है जिसके मानी मैं बताऊं आपको? कोई भी नहीं सब आता। कोई भी नहीं सर। कोई भी नहीं है। तो इन्नहु
بے شک بے وہ شک बेशक وہ वो کون وہ؟ شیطان شیطان शैतान وہ شیطان لکم تمہارے हमारे لیے लिए تمہارے لیے ہے، عدوٌ دشمن دشمن دشمن، جی، مبین واضح یا کھلا کھلا واضح، بے شک وہ شیطان تمہارے لیے کھلا دشمن ہے. کھلا ہم کر رہے ہیں جی، پھر یہ ٹھیک ہے، کھلا ہی کر رہے ہیں. बेशक शैतान ٹھیک ہے، तुम्हारे लिए खुला दुश्मन है کھلا دشمن ہے. وہ تمہیں کہے گا کہ بھئی تم جا کے فلاں جگہ پہ جاؤ اور پورک کھاؤ اور پگ کا کھاؤ ساری چیزیں، لیکن نہیں جانا اس طرف، حرام کوئی چیز ہے نہیں کھانی اس کو. اب اللہ تعالیٰ شیطان کے بارے میں ہی بتا رہا ہے، اور یہاں دو چیزیں آ رہی ہیں جو ساری چیزوں کا احاطہ کر دیتی ہیں. انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. تین چیزوں کا اللہ تعالیٰ نے کہا. انما یأمرکم کا مطلب کیا ہے؟ بے شک وہ बेशक تمہیں वो حکم हुक्म دیتا देता ہے. है तुम حکم دیتا ہے تمہیں حکم دیتا ہے. وہ تمہیں Very حکم good. دیتا ہے. بے شک وہ تمہیں حکم دیتا ہے. بالسوء، برائی کا. برائی سوء کا کا مطلب کیا ہے؟ برائی. برائی کا، جی. والفحشاء، فحش کی جمع اور فحشاء کا और مطلب ہوتا ہے. बेहयाई का اور بے حیائی کا. بے حیائی اس کا کے اندر یاد رکھ لیں کہ اس کے اندر جنس کا تعلق ہے. بے حیائی جو جنس سے تعلق رکھتی ہو وہ یہاں یہ ہے کہ وہ تمہیں بے حیائی اور بلکہ برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے. حکم دیتا ہے. حکم دیتا ہے. اور تیسری چیز اور ہے جس کا حکم دیتا ہے، وَأَن تَقُولُوا، اور یہ کہ تقولو کا مطلب ہے تم तुम کہو. कहते हो اچھی بات کہو اور یہ کہ تم کہو. एक حکم ہے तुम نا اوپر، कहो انما جی، یامرکم، تین چیزوں کا. بے شک وہ تمہیں برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور حکم دیتا ہے कि ان तुम कहो تقولو کہ تم کہ تم کہو कहो کہو اللہ اللہ کے بارے अल्लाह میں. पर اللہ کے بارے میں. ویسے ترجمہ کیا ہے؟ اللہ پر. ما لا تعلمون، جو تم نہیں जो جانتے. तुम नहीं जानते تم نہیں جو تم نہیں جانتے. یعنی کہ یہ بھی چیز حلال ہے جی، فلاں چیز بھی حلال ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا ہوا ہے، تم جانتے نہیں ہو، نہ تم نے قرآن مجید پڑھا ہے نہ حدیث پڑھی ہے، اور خود بخود ہی کہہ رہے ہو جی بسم اللہ پڑھو اور اللہ کا نام لے کے کھا جاؤ. کیا خیال ہے بالکل سر یہ سنا ہوا ہے. جی؟ بسم اللہ ہو گیا پڑھو جی یہ. تو اب اپنے معوض جی سر. ایک ایک آیت سر اور نہ بیٹا پڑھنا یہ جو دیر سے کرتے ہو نا، واحد تمہارا ہے کہ تم دیر سے سنتے ہو. تو یا پڑھیں اوپر سے پہلی آیت آپ نے پڑھنی ہے. جی. یا ایھا اور یہ الناس، جیسا میں نے ترجمہ کیا ہے ویسے کرنا ہے. لفظی ترجمہ کرنا چاہتے ہو تو کر لو جی. جی. یا ایھا الناس، اے لوگو، کلو تم کھاؤ مما فی الارض، اس سے جو زمین میں ہے، حلالن جی، حلال، طیباً اور بلکہ پاک. ان چیزوں میں سے جو زمین میں ہیں، یہ کہہ لو ان جی. ان چیزوں میں سے کی جو زیادہ پہ کھاؤ ان چیزوں میں سے جو زمین میں ہے. جی. اے لوگو تم کھاؤ ان چیزوں میں سے جو زمین میں حلال اور پاک ہیں. ویری گڈ جی، بہت اچھا، آپ نے مجھ سے اچھا ترجمہ کر لیا جی. ٹھیک ہے، آگے. ولا تتبعوا، اور پیروی نہ کرو خطوات شیطان کے قدموں کی. اور جی تم اب اور دوبارہ شیطان تم کے نے وہ قدموں جو لفظ نہیں کہنا، بار بار ایک دفعہ کہنا ہے، اور تم شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو. جی. جی. انہو بے شک وہ شیطان لکم تمہارے لیے عدو دشمن ہے، مبین کھلا. بے شک وہ شیطان تمہارے لیے کھلا دشمن ہے. اچھا، اگر آپ ایسا پڑھ سکتے ہیں انہو لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارے لیے کھلا دشمن ہے، ایسا اپنی عادت بناؤ. جی سر. اپنی عادت بناؤ ایسی ابھی
اس لیے کہ الحمدللہ اب ہم سوا سپارہ پڑھ چکے ہیں، تو ماشاءاللہ بڑا اچھا ترجمہ کیا جی۔ اپنا نمرہ بیٹی جو ہیں، چھوٹے بچے ہمیں ہمارے استاد آج بن گئے جی۔ انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، بے شک وہ تمہیں برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اس چیز کا حکم دیتا ہے کہ تم اللہ کے بارے میں کہو جو تم وہ نہیں چیزیں جانتے، کہو، وہ کہو، اللہ کے بارے میں وہ کہو جو تم نہیں جانتے۔ ہاں جی۔ اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ خاص طور پہ یہودی علماء خود ہی حلال کرتے تھے اور وہ کہہ دیتے تھے یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ پیچھے ہے نا کہ وہ وہم یکتو کیا ہے، فویل لکھتے آپ سے خود سے کہتے تھے اللہ کی جی طرف ہاں جی، ہلاکت ہے اس چیز کے لیے جو وہ آزا آپ من پہ عند ہاتھوں سے اللہ، لکھتے ہیں، اور ہلاکت ہے اس چیز کے لیے جو وہ کماتے ہیں۔ ہو گیا جی؟ اچھا جی ٹھیک ہے۔ اب یہ چیزیں اس کے اندر ریویژن کرنے کی ضرورت ہے اطہر بھائی اور غلام سرور نہیں بھائی، جی مشتاق مغل بھائی؟ نہیں سر، بالکل ضرورت ٹھیک نہیں، ٹھیک ہے جی، یہ انشاءاللہ ماشاءاللہ ہو جائے بہت آسان ہے۔ آسان ترین تھا اچھا نا، یہ جی حلوہ تھا آسان ہے۔ ہمارے۔ اب آپ کا جو حلوہ ہے وہ تھوڑا سا کڑوا ہونے لگا ہے۔ اب کوئی یہ بات چیز جو ہے کیوں کہ یہ عمل کرنے والی چیز ہے۔ اب اوپر بھی عمل کرنے والی چیز یہ تھی کہ ہم دیکھیں گے قرآن و حدیث میں کون سی چیز حلال، کون سی چیز حرام، اور حلال اور حرام میں یہ دکھانے والی چیز تو یہاں آئی ہے نا۔ ہم نے وہ چیزیں بھی دیکھنی ہے جو ہم کماتے ہیں وہ حلال ہے یا حرام ہے۔ اچھا آگے دیکھتے ہیں کہ ایک شعوری طور پر مسلمان ہونا، یہ شعوری طور پر مسلمان ہونا کیا ہے؟ مشتاق مغل بھائی آپ کے ذہن میں کیا ہے شعوری طور پر مسلمان ہونا؟ سمجھ کا جس کی جی عقل، جو جس کی سمجھ میں ہو، جو سمجھتا ہو۔ ہاں، جو سمجھ میں ہو کہ اسلام کے تقاضے کیا ہیں۔ وہ کب پتہ چلے گا اسلام کے تقاضے؟ جب قرآن پڑھے گا ہاں جب قرآن پڑھیں گے، ورنہ کیا ہوگا؟ ورنہ ہم اس لیے مسلمان ہیں کہ ہمارے ابا جان اور امی جان جو تھے وہ مسلمان تھے، ایسا ہے؟ جی اب یہ دیکھو یہی چیز یہاں آ رہی ہے، ایسے لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ ہم لوگوں سے یا ہمارے معاشرے سے مخاطب ہے۔ اب آپ نے پہلے پڑھ چکے ہیں عذاب بما کانوا یکذبون واذا قیل لهم، پڑھ چکے ہیں ہاں آپ؟ جی جی اب یہاں بھی ہے واذا قیل لهم اتبعوا، کیا ترجمہ کریں گے؟ جب اور انہیں کہا جب جاتا ان سے ہے کہا جاتا جب کہا ہے جاتا ہے کہ تابع داری کرو، ان کی پیروی کرو، ہاں جب انہیں کہا جاتا ہے کہ اتبعوا، کہ تم پیروی کرو۔ اتبعوا، تم پیروی کرو اگر الگ پڑھ رہے ہیں تو جی۔ ما انزل اللہ، جو اللہ نے نازل جو کیا ہے، اللہ نے نازل نازل کیا کیا ہے، تابعوا ما ہے نا، تابعوا اس چیز تم پیروی کرو ما اس چیز کی، اس ما چیز مفعول کی ہے جو یہ یاد رکھیے گا، اس چیز کی انزل اللہ، جو اللہ اللہ نے نے نازل نازل کیا ہے۔ تو اللہ نے نازل کی ہے، اس کی اصل چیز مسلمان ہونا یہ ہے کہ جو اللہ نے نازل کیا ہے اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں جی، اور اس کی اتباع کریں۔ قالو، کہتے ہیں وہ وہ کہتے کہتے ہیں، کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں، اذا اوپر آیا ہوا ہے اذا، تو اذا قالو یہاں آ جائے گا، تو وہ کہتے ہیں بل نتابعو، بلکہ میں ہم پیروی کرتا نتابعو، ہوں۔ نتابعو کیا ہے؟ ماضی ہے مضارع ہے؟ مضارع مضارع ہے، کیوں؟ یہ مضارع ہے، نون آ گیا۔ کیوں؟ نون پہلے آ نون گیا، جو پہلے کل آ گیا۔ بالکل ٹھیک ہے، نون پہلے آ گیا ہے اور عین کے اوپر ہے۔ بل نتابعو کا مطلب کیا ہوگا؟ بلکہ ہم پیروی بلکہ کرتے ہیں۔ ہم ہم پیروی پیروی کریں گے کریں گے، بلکہ ہم پیروی کریں گے ما، ہم پیروی چیز اس کریں گے، چیز کی جو اس چیز کی۔ اب نیا لفظ ہے یہ الفینا علیہ، الفینا اللہ جی، الفی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جوڑنا جوڑ دی ہے نا، جی جی جی،
تو یہاں یہ ہے کہ وہ جو جڑ کے والد والدہ کی طرف سے چیز آئی تو ہم اس کا ترجمہ عربی کے اندر ہوتا ہے جس پر ہم نے پایا، الفینا ہم نے پایا، علیہ اس پر، جس آباءنا آپ نے اپنے اپنے آباء و اجداد اجداد والدین کو والدین اپنے کو آبا و اجداد، والدین نہ کریں، آباء و اجداد آبا و اجداد، جی وہ زیادہ بہتر ہے بھائی، یعنی والدین نہیں ہے، آباءنا جہاں بھی آئے گا وہ آپ کے دادا پردادا سارے ہمارے وہ سارے اس کے اندر آئیں گے، اور ذریہ کے اندر ساری نیچے تک آ جائیں گے۔ اچھا جی، اب اللہ تعالیٰ درمیان میں آ گیا نا، دوبارہ پڑھتے ہیں، اب درمیان میں بولنا کسی نے نہیں، ترجمہ کرنا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا، جب ان جب سے انہیں کہا جاتا اور ہے جب تم جاتا ہے پیروی کرو کہ پیروی کرو اب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم پیروی کرو ما اس چیز اس کی اس چیز چیز کی اس کی چیز اس کی چیز کی چیز کی انزل اللہ جو اللہ نے نے جو نازل اللہ کی نے ہے نازل نازل کی کی ہے، جو اللہ نے نازل کی جو ہے، اللہ نے نازل کی، اللہ نے نازل کی نہیں جو ہے، اس لیے کہ ماں پہلے ہے، جو اللہ نے نازل کی ہے، قالو وہ تو وہ کہتے ہیں کہتے ہیں تو وہ وہ کہتے ہیں کہتے ہیں بل نتبع ما بلکہ ہم ہم پیروی بلکہ ہم کریں گے کریں گے کہ جو ہم پیروی کریں گے اس چیز کی الفینا علیہ آباءنا جو ہم جس پر نے ہم نے پایا جس اپنے جس پر ہم نے اپنے پایا ہے ہم نے اپنے اپنے آباء و اجداد سے، کو پایا ہے پایا پایا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ آوا لو کانا آباؤہم لا یاکلون شیئا ولا یہتدون، سوال ہے آوا لو کیا پھر بھی اگر، کیا پھر بھی اگر پھر بھی اگر کانا آباؤہم اگر ہوں ان کے ان آباء و کے اجداد آباء و ہمارے آباء و اجداد اجداد لا یاکلون شیئا، جی نہیں جانتے کی چیز نہیں جی عقل نہیں نہیں عقل رکھتے رکھتے کچھ بھی رکھتے تھے کسی چیز نہیں عقل رکھتے، کیا اس وقت بھی جب ان کے آباء و اجداد کچھ چیز کسی چیز کی عقل نہ رکھتے ہوں، ولا یہتدون اور نہ وہ ہدایت ہدایت پائے ہوئے ہوں، ہدایت یافتہ ہوں، نہ وہ ہدایت ہدایت یافتہ یافتہ ہوں یافتہ کہہ لیں، جی ٹھیک ہے جی۔ جی تو اب یہ تھوڑا سا آوا لاؤ یہاں آ کے میں یہ کہوں گا کہ لکھ لیں آوا لاؤ، کیا آ کا مطلب ہے کیا، وَلَوْ اس وقت بھی اگر، کیا اس وقت آوا بھی لاؤ کیا اس اگر وقت ان کے آباء و اجداد کوئی عقل نہ رکھتے ہوں، یا اس میرے وقت ساتھ بھی کہیں ذرا، کہ ان کے اگر آوا ان لاؤ کے کا مطلب کیا ہے، کیا اگر کیا اس وقت بھی اگر اگر کانا آباؤہم لا یاکلون شیئا، اگر ان ان کے کے آباء و اجداد کے کچھ ان نہیں کے آباء جانتے آباء و کچھ اجداد عقل نہ عقل رکھتے نہ ہوں رکھتے ہوں، ہاں اگر ان کے آباء و اجداد کچھ عقل نہ بھی رکھتے ہوں، ولا یہتدون اور نہ وہ وہ نہ وہ نہ ہدایت وہ یافتہ ہدایت ہوں یافتہ ہوں۔ اور وہ ہدایت یافتہ نہ ہوں، جی ہدایت یافتہ ہوں نہیں ہدایت یافتہ نہ ہوں، نہ کہ پھر بھی تم ان کی پیروی کرو گے، سوال ہے آپ سے، ہم مجھ سے، لوگوں سے، اللہ تعالیٰ کا کہ اب جی عقل کہاں سے آئے گی، اللہ تعالیٰ دیتا ہے قرآن، اب آپ نے پڑھا ہوا ہے نا کہ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ، کیا مطلب ہے اس کا، اور وہ ان پڑھ جو نہیں اور جانتے تھے ان کتاب اور اور ان میں سے ان میں جو نہیں کچھ جانتے لوگ تھے ہیں جو کتاب کو نہیں اور جانتے ہاں جی کتاب کو، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں امی کون ہے، جو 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 کتاب کو نہیں جانتا ان پڑھ جو نہیں جو ان پڑھ کتاب کو جانتا نہیں، لا یعلمون الکتاب، جو کتاب کو نہیں جانتا، الا امانیہ آ گیا ہے، مگر اپنی جھوٹی خواہشات، جھوٹی کتاب کا تو خواہشات، پڑھا ہی نہیں کبھی، اس کو کھولا ہی نہیں ہے، تو عقل سمجھ دین یہ کہاں سے آئے گا، وین امیون لا یعلمون الکتاب
جی میں نے کہا کہ عقل، سمجھ، ایمان، دین کس جگہ سے آئے گا؟ باپ دادا کتاب سے سے۔ یا کتاب قرآن و سے، سنت سے؟ قرآن و سنت قرآن و سنت سے آئے گا۔ قرآن و سنت سے آئے گا، یہاں بھی وہی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے۔ اچھا جی آگے پڑھتے ہیں۔ سر ہمارے پاس 4.5 منٹ ہے اتنا ہی سر 4.5 ٹھیک منٹ ہیں، جی۔ سر اللہ اسی تعالیٰ آیت کرے۔ ایک آیت پڑھی جا سکتی ہے، اس چھوٹی ہے۔ آیت کو ذرا دوبارہ دہرا دیں، اولو کان آباؤہم لا یعقلون ولا یعقلون۔ جی اس کیا کو ذرا اس دوبارہ وقت بھی کہ اگر ان کے آباء و اجداد کچھ عقل نہ رکھتے ہوں اور وہ ہدایت یافتہ نہ ہوں؟ سوال ہے۔ اولو نہ صرف میں نہیں سمجھ آ رہی، باقی سب ہوں گے۔ آپ اولو لکھ لیں، میں نے کہا سمجھ نہیں آنی آپ کو، آپ نے لکھا کوئی نہیں ہے۔ کیا اس کیسر بھائی وقت آپ نے لکھوائے۔ جی میں نے تو لکھا ہے کیا اس اولو وقت کا بھی؟ مطلب جو ہے وہ ہم نے، جی میں نے لکھا ہے کیا اس وقت بھی اگر۔ اگر آپ نے لکھا ہے مسعود صاحب، نہیں سر میرے پاس پینسل نہیں۔ سر تو لے کے پھر رکھے نا آپ ایک ڈائری۔ کریں، باقی 4 باتوں کا ٹائم نہ لیں پلیز، اور آپ ایک مجھ سے منٹ بعد میں پوچھ لیں اس سے۔ اچھا جی اب آگے بڑھتے ہیں۔ وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اگر اس کے درمیان وقت ختم ہو گیا تو فکر نہ کیجیے گا۔ وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور ان کافروں اور کی مثال مثال، ان لوگوں کی اور ان مثال ان لوگوں لوگوں کی کی مثال جنہوں نے کفر کیا۔ کیا کہیں گے؟ وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا اور ان وَمَثَلُ لوگوں ان لوگوں کی کی مثال جنہوں نے کفر کیا۔ ہاں آپ نے پڑھا ہوا ہے او کا سیب من السماء، وہ ہے نا کمثل الذی استوقد نارا، پڑھا ہے نا جی پڑھا ہوا ہے۔ کمثل جی الذی۔ جی اب وہی کمثل یہاں آ گیا ہے، مثل الذین کفروا، لوگوں کی مثال جنہوں نے مثال ان کفر لوگوں کیا، کی مثال جنہوں نے الذین کفر کیا، کفروا کمثل الذی، اس شخص شخص کی مثال کی مثال طرح ہے، طرح ہے، اس شخص کی مثال کی طرح مثال کی اس شخص کی طرح ہے۔ مثال کی طرح ہے۔ ین ایکو نیا لفظ ہے، ین ایکو کا مطلب ہے جو زور سے آواز لگاتا ہے۔ ین ایکو کا مطلب بلاتا کیا ہے، ہے؟ جو زور سے زور آواز سے لگاتا آواز ہے۔ لگاتا ہے۔ وہ زور سے جی بلاتا ہے۔ بالکل، آواز لگاتا ہے، جیسے ریوڑ کے پیچھے گڈریا ہوتا ہے تو وہ بکریوں کو یا ان کو آواز دیتا ہے۔ جی اچھا یہ اب بما لا یسمعو، اس چیز کے سامنے جو لا یسمعو، جو نہیں سنتی ہے، وہ نہیں سنتے، جو نہیں سنتی، ٹھیک ہے۔ الا دعاء و ندا، مگر وہ پکارتا جاتا ہے، و ندا، اور ندا کا مطلب ہوگا آواز، اور وہ آواز لگاتے ہی جاتا ہے۔ جی جی مطلب کیا ہے کہ آپ کافروں کی مثال اس شخص کی طرح ہے کہ جو کسی بت کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں کافر، اور وہ اس کے سامنے دعائیں بھی مانگ رہے ہیں، آوازیں بھی کر رہے ہیں، لیکن کیا بت سنیں گا؟ نہیں سر، نہیں جی بالکل نہیں سنیں گا۔ ہم بھی ایسے ہی ہے کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی شخص کے سامنے ہم اپنی دعا اور ندا کریں گے تو وہ آدمی ممکن ہے مطلب سن کے جواب تو نہیں دے گا ہمارا، کبھی ہمیں بیٹا دے دے، بیٹی دے دے، یا ہماری گائے کا دودھ زیادہ کر دے، یا اور کچھ چیزیں کر دے۔ تو دوبارہ اس کو پڑھتے ہیں، وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور ان لوگوں کی اور مثال مثال ان جنہوں لوگوں نے کی کفر ہے کیا، جنہوں نے کفر کَمَثَلِ کیا، الَّذِي، اس شخص کی مثال کی طرح اس ہے، شخص یعنی کی مثال کی طرح ہے جو یعنی پکار جو زور سے جو آواز زور لگاتا سے ہے، آواز دیتا لگاتا ہے، جو زور سے وہ زور سے آواز لگاتا ہے بما، اس چیز کے اس سامنے، چیز کے سامنے چیز کے اس چیز کے سامنے لا سامنے یسمعو، جو نہیں جو سنتی ہے، نہ نہیں سن سنتی سکتے ہو جو وہ، نہیں سنتی، الا دعاء، مگر وہ مگر دعا وہ کرتا جاتا ہے، آواز دعا کا دعا ہی کر لے، مگر وہ ہمیں دعا کرتا بھینس جاتا کے ہے بین پہ جانا، دعا کرتا ہے، وندان، اور آواز آواز لگاتا ہے۔ آواز نکالتا آواز آواز ہے، لگاتا ہے۔ ہے۔ سمن بکمن عمیون پڑھا ہوا ہے آپ نے، بہرے پھر پہلے گونگے بہرے اور ہیں، اندھے اندھے ہیں اور اندھے، گونگے ہیں، بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، اندھے ہیں فہم لا یعقلون، اور وہ اور وہ وہ عقل نہیں نہیں رکھتے۔ سمجھتے۔